أمير المؤمنين في الحديث أمير المؤمنين في الحديث بخاری شریف پڑھنے کی برکتیں۔ حضرت علامہ علی قاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، بزرگوں نے لکھا ہے، اگر کسی مشکل میں صحیح بخاری کو پڑھا جائے تو وہ مشکل دور ہو جاتی ہے، اور یہ کتاب جس کشتی میں ہو وہ ڈوبتی نہیں ہے۔ خشک سالی یعنی بارش نہ ہونے کے دنوں میں اس کو پڑھا جائے تو بارش ہو جاتی ہے۔ حضرت امام اصیل الدین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے اپنی اور دوسروں کی مشکلات و پریشانیوں کے لیے صحیح بخاری کا 120 بار ختم کیا، بس ساری مرادیں اور ضرورتیں پوری ہوئیں۔ یہ ساری برکتیں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ہیں۔ امیر المؤمنین فی الحدیث امیر المؤمنین فی الحدیث۔